अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, खुश आमदीद आप सबको हमारे चैनल तकदीर नामा पर, जहां हम सितारों की रोशनी में आपकी ज़िंदगी के राज खोलते हैं। आज हम बात करेंगे 21 जुलाई से 27 जुलाई 2025 तक का मुकम्मल वीकली हॉरोस्कोप। अगर आप जानना चाहते हैं कि इस हफ्ते आपके कैरियर, मोहब्बत, पैसे, सेहत और रिश्तों में क्या तब्दीलियां आ सकती हैं, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। सबसे पहले बात करते हैं बुर्जे हमल एरीज। ये हफ्ता आपके लिए कुछ ख़ास सबक लेकर आया है। इस हफ्ते आपको अपने अंदर बर्दाश्त और तहम्मुल पैदा करने की ज़रूरत है, ख़ास तौर पर पीर और मंगल के दिन। छोटे मोटे मसले आपको थोड़ा परेशान कर सकते हैं, जैसे किसी का वक्त पर वादा पूरा ना करना या दफ्तर में किसी बात पर दिल का बोझ बढ़ जाना। लेकिन घबराएं नहीं, क्योंकि हफ्ते के दरमियानी दिनों यानी बुध और जुमरात को आपकी समझदारी और सुकून वाला रवैया आपको दूसरों से मुमताज़ बनाएगा। ख़ास तौर पर जो लोग कारोबार में हैं उनके लिए नई राहें खुल सकती हैं, और जो लोग मुलाजमत करते हैं उनको अपने सीनियर से तारीफ़ या कोई छोटा इनाम मिलने का इम्कान है। माली मामलात में थोड़ा मोहतात रहें, फजूल खर्ची से इज्तनाब करें। कोशिश करें कि इस हफ्ते कुछ पैसे बचा लें, क्योंकि अगले हफ्ते कोई ज़रूरी खर्च आ सकता है। सेहत के लिहाज से नींद की कमी या थकन महसूस हो सकती है, इसलिए अपने स्लीप टाइम का शेड्यूल बेहतर बनाएं। अगर सर या आंखों में दर्द हो तो उसे नज़रअंदाज ना करें। मोहब्बत के हवाले से अगर आपका रिश्ता थोड़ा टूट फूट का शिकार है, तो इस हफ्ते किसी बड़ी बात से पहले बैठकर नरमी से बात कर लें। सुलह की गुंजाइश नज़र आ रही है, और अगर आप अकेले हैं तो दिल के किसी कोने में किसी का ख्याल आ सकता है। इसके बाद बात करते हैं बुर्जे सौर टॉरस। ये हफ्ता आपके लिए मजमूई तौर पर मुस्बत रहने वाला है, लेकिन शर्त यह है कि आप अपनी सोच को थोड़ा प्रैक्टिकल बनाएं और गैर ज़रूरी ज़िद से बचें। हफ्ते की शुरुआत में आपके दिमाग में नए आइडियाज़ आएंगे, ख़ास तौर पर अगर आप कोई नया बिजनेस शुरू करना चाह रहे हैं या पुराने काम में तब्दीली लाना चाहते हैं, तो ये वक्त मुनासिब है। सितारे बता रहे हैं कि आपकी प्लानिंग आपको कामयाबी की तरफ ले जा सकती है। बस दिल छोटा ना करें। दफ्तर या कारोबार में कुछ रुकावटें आ सकती हैं, जैसे कोई पुराना क्लाइंट डिलीवर ना करे या कोई वादा पूरा ना हो, लेकिन आपका सब्र और हिकमत अमली इसे हैंडल कर लेगी। माली हालात बेहतर होंगे, खास तौर पर जुमेरात और जुम्मे को कोई रकम मिलने का इम्कान है जो पिछले कुछ दिनों से रुकी हुई थी। कोई कर्ज वापस आ सकता है या कोई नया सोर्स ऑफ इनकम भी बन सकता है। सेहत के मामले में आपको अपनी खुराक पर तवज्जो देनी होगी, खास तौर पर पेट की गैस या मैदे का मसला हो सकता है, इसलिए बाजारी या तली हुई चीज़ों से परहेज करें। मोहब्बत के मैदान में अगर आपका रिश्ता थोड़ा कमज़ोर है, तो ये हफ्ता बातचीत के ज़रिए मजबूती की तरफ ले जाएगा, और अगर आप किसी को पसंद करते हैं तो अब दिल की बात कहने का अच्छा वक्त है। बुर्जे जौज़ा जेमिनी, ये हफ्ता आपके लिए कुछ मिला जुला रहने वाला है, कहीं खुशी, कहीं थोड़ा ज़हनी दबाव। लेकिन अगर आप होशियारी और तहम्मुल से काम लें तो ज़्यादातर मामलात आपके हक में जा सकते हैं। हफ्ते की शुरुआत में आपको कुछ गैर मुतवक्को खबरें मिल सकती हैं, ख़ास तौर पर करीबी रिश्तेदारों या पुराने दोस्तों की तरफ से। कुछ लोग आपसे दोबारा रब्ता कर सकते हैं या किसी पुरानी बात का हल निकल सकता है, लेकिन एहतियात ज़रूरी है, क्योंकि हर किसी पर अंधा एतबार ना करें। काम के मैदान में आपको थोड़ी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। कोई पुरानी फाइल या अधूरा काम सर पर आ सकता है, जिसकी वजह से थकन महसूस हो सकती है, लेकिन अगर आप मुनज़्ज़म अंदाज में काम करेंगे तो वक्त पर सब कुछ मुकम्मल हो जाएगा। माली लिहाज से हफ्ते का दरमियानी हिस्सा बेहतर है, ख़ास तौर पर मंगल या बुध को अचानक कोई पैसे की खुशखबरी मिल सकती है। अगर आप फ्रीलांसर हैं या पार्ट टाइम काम करते हैं तो नया क्लाइंट मिल सकता है। सेहत की बात करें तो दिमागी थकन और नींद की कमी का सामना हो सकता है,
خاص طور پر اگر آپ کا روٹین ڈسٹرب ہے۔ شام کو ہلکی واک یا عبادت دل کو سکون دے گی۔ محبت یا شادی شدہ زندگی میں کچھ غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ کوشش کریں کہ بات چیت کھل کر کریں، دل کی بات دل میں نہ رکھیں۔ جمعے کے دن کوئی خوشگوار لمحہ آپ دونوں کے درمیان فاصلہ کم کر سکتا ہے۔ برج سرطان کینسر، یہ ہفتہ آپ کے جذبات اور ذاتی زندگی کے حوالے سے خاصا اہم ثابت ہو سکتا ہے۔ دل کے معاملات میں کچھ نئے موڑ آ سکتے ہیں، اور اگر آپ نے سمجھداری دکھائی تو یہ ہفتہ آپ کے لیے کئی اچھے دروازے کھول سکتا ہے۔ ہفتے کی ابتدا میں تھوڑا سا جذباتی پن بڑھ سکتا ہے۔ کسی قریبی شخص سے ناراضگی یا مایوسی کا سامنا ہو سکتا ہے، خاص طور پر آپ کو لگے کہ آپ کی قدر نہیں کی جا رہی۔ ایسے وقت میں خاموش رہنے کی بجائے نرمی سے بات کریں تاکہ غلط فہمیاں ختم ہوں۔ کام کے معاملات میں آپ کا فوکس کم ہو سکتا ہے، لیکن اگر آپ ایک واضح روٹین بنا لیں تو بہتر نتائج حاصل ہو سکتے ہیں۔ پیر اور منگل کے دن کچھ غیر ضروری ڈیلے یا کاغذی رکاوٹیں پیش آ سکتی ہیں۔ جمعرات سے چیزیں بہتر ہونے لگیں گی۔ مالی معاملات میں یہ ہفتہ درمیانہ ہے۔ کوئی پرانا قرض یا ادھار واپس مل سکتا ہے، لیکن اخراجات بھی غیر متوقع طور پر آ سکتے ہیں۔ بہتر ہے کہ خرچ کرنے سے پہلے سوچیں۔ صحت کے اعتبار سے یہ ہفتہ آپ کو تھوڑا سست محسوس کرا سکتا ہے، خاص طور پر گردن، کندھوں یا پیٹھ میں درد کی شکایت ہو سکتی ہے۔ کسی قسم کی فزیکل ایکٹیویٹی کو معمول بنائیں اور موبائل کا استعمال کم کریں۔ رومانوی معاملات میں ایک نیا جذبہ پیدا ہو سکتا ہے۔ اگر کسی سے بات چل رہی ہے تو اب فیصلہ لینے کا وقت آ سکتا ہے۔ پرانے تعلقات میں دوری ختم ہو سکتی ہے۔ اگر آپ دل سے معافی مانگیں یا معاف کریں۔ برج اسد لیو، یہ ہفتہ آپ کے لیے خود اعتمادی، فیصلوں اور عزت و احترام کے لحاظ سے کافی اہم ہے۔ ستارے بتاتے ہیں کہ آپ کو اپنی شخصیت اور صلاحیتوں کو سامنے لانے کے مواقع ملیں گے، لیکن ساتھ ہی صبر اور حکمت عملی کی بھی ضرورت ہے۔ ہفتے کے آغاز میں آپ کو لگے گا کہ آپ کا اثر دوسرے لوگوں پر بڑھ رہا ہے، خاص طور پر جو لوگ لیڈرشپ یا تخلیقی کاموں سے منسلک ہیں، وہ کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی پروجیکٹ پر کام کر رہے ہیں تو اس میں آپ کی رہنمائی دوسروں کے لیے مثال بن سکتی ہے۔ دفتر یا کاروبار میں آپ کا رویہ تھوڑا سخت ہو سکتا ہے، جس سے کچھ لوگ آپ سے دور بھی ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا ضروری ہے کہ اپنے الفاظ اور لہجے پر قابو رکھیں تاکہ آپ کی نیت غلط نہ سمجھی جائے۔ پیسوں کے لحاظ سے یہ ہفتہ بہتر ہے، خاص کر بدھ اور جمعرات کو کوئی مالی فائدہ یا اچھی خبر مل سکتی ہے۔ پرانے نقصان کی تلافی کا بھی امکان ہے، بس جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ کریں۔ صحت بہتر رہے گی، لیکن گرم موسم یا ذہنی تناؤ کی وجہ سے خون کا دباؤ یا دل کی دھڑکن تیز ہو سکتی ہے۔ پانی کا استعمال زیادہ کریں اور سخت ورزش سے پرہیز کریں۔ رومانوی معاملات میں آپ کو اپنے رویے پر غور کرنا ہوگا۔ اگر آپ خود کو زیادہ اہم یا مغرور سمجھیں گے تو رشتہ خراب ہو سکتا ہے۔ ایک اچھا رشتہ تبھی چلتا ہے جب دونوں ایک دوسرے کی سنیں۔ اگر کسی سے ناراض ہیں تو پہلے بات کریں۔ برج سنبلا ورگو، یہ ہفتہ آپ کی زندگی میں نئے انتظامات، صفائی اور ذہنی سکون کے لیے خاص ہو سکتا ہے۔ ستارے یہ اشارہ دے رہے ہیں کہ اب آپ کو اپنے دل اور دماغ کے درمیان توازن لانا ہوگا، ورنہ چھوٹی چھوٹی باتیں بھی آپ کو تھکا سکتی ہیں۔ ہفتے کی شروعات میں آپ کسی اہم فیصلے کی طرف بڑھ سکتے ہیں، خاص طور پر اگر وہ گھر، رشتے یا کام سے متعلق ہو، لیکن یاد رکھیں جلد بازی آپ کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے، اس لیے ہر بات کو تفصیل سے سمجھ کر فیصلہ کریں۔ کام کے میدان میں آپ کو محنت کا صلہ ملنے کا وقت آ چکا ہے، لیکن کچھ لوگ آپ کی کامیابیوں سے حسد بھی کر سکتے ہیں، اس لیے کسی پر مکمل بھروسہ کرنے سے پہلے اس کی نیت کو ضرور پرکھیں۔ نئی جاب، تبادلہ یا پروموشن کے اشارے بھی موجود ہیں۔ مالی معاملات میں یہ ہفتہ ملا جلا رہے گا۔ اگر کوئی پرانا قرض یا مالی بوجھ ہے تو اس میں تھوڑا ریلیف ملنے کا امکان ہے، لیکن کوئی نیا قرض لینے یا بڑا خرچہ کرنے سے پہلے ضرور سوچیں،
खास कर मंगल या बुध के दिन। सेहत के हवाले से सितारे खबरदार कर रहे हैं कि नींद की कमी, दिमागी थकन और पेट से मुतल्लिक शिकायत हो सकती है। चाय, कॉफ़ी और ज़्यादा तेज़ मिसालों से परहेज़ करें और रोज़मर्रा के कामों में कुछ वक्त अपने लिए निकालें। मोहब्बत के मैदान में पुरानी बातों को दिल में रख कर रिश्ते ना ख़राब करें। अगर कोई बात दिल में है तो प्यार से शेयर करें। शादीशुदा अफराद के लिए भी ये वक्त अच्छा है। एक दूसरे के जज्बात को समझने की कोशिश करें। बुर्जे मीज़ान लिब्रा, ये हफ्ता आपकी ज़िंदगी में कुछ अहम बदलाव और अंदरूनी सुकून के पैगामात लेकर आ रहा है। सितारे इशारा दे रहे हैं कि आपके दिल की आवाज़ और आपकी सच्चाई इस हफ्ते आपका सबसे बड़ा हथियार बन सकती हैं। हफ्ते के इब्तिदा में कोई पुराना ताल्लुक या दोस्ती दोबारा बहाल होने के इम्कानात हैं या किसी की तरफ से माफ़ी या वजाहत की उम्मीद की जा सकती है। अगर आपके दिल में किसी के लिए नाराज़गी है तो उसे ख़त्म करके दिल हल्का करें। ये हफ्ता ताल्लुकात को बेहतर बनाने का बेहतरीन वक्त है। काम के मैदान में आपका दबंग अंदाज नज़र आएगा। अगर आप किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो इस हफ्ते इसमें पेशरफ्त होगी। किसी सीनियर से तारीफ मिल सकती है या कोई नया मौका सामने आ सकता है। खासकर बुध और जुमेरात को माली लिहाज से ये हफ्ता खासा अच्छा जा रहा है। अगर कोई सरमायाकारी की है तो उसका मुनाफा आ सकता है। अलबत्ता नया सरमाया लगाने से पहले मशवरा ज़रूर करें, ख़ास तौर पर अगर वो किसी दोस्त या अजीज़ की तरफ से हो। सेहत के हवाले से मोहतात रहें, ख़ास तौर पर कमर, गर्दन और आंखों की थकन की शिकायत हो सकती है। लंबे वक्त तक मोबाइल या स्क्रीन से दूर रहने की कोशिश करें। कुछ वक्त कुदरती माहौल में गुजारना आपके लिए फ़ायदा मंद साबित होगा। सेहत के मैदान में जज्बात गहरे हो सकते हैं, लेकिन एक दूसरे की आज़ादी और प्राइवेसी का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। जो लोग अकेले हैं उनके लिए किसी खास शख्सियत से राब्ते का इम्कान है। बुर्जे अकरब स्कॉर्पियो, ये हफ्ता आपकी ज़िंदगी में कई गहरे लम्हे, अहम फैसले और नई सिमतें लेकर आ रहा है। सितारे आपके जज्बे, बसीरत और इरादे को ताकत दे रहे हैं, लेकिन साथ ही आपको मोहतात रहने की भी तनबीह कर रहे हैं। हफ्ते के आगाज़ में दिल की कैफियत कुछ उलझी हुई महसूस हो सकती है। कोई पुरानी बात, किसी की याद या कोई अधूरा मामला जहन में गर्दिश कर सकता है। बेहतर होगा कि आप जज्बात पर काबू रख कर अमली अंदाज अपनाएं और किसी करीबी इंसान से बात करें। ये आपके दिल का बोझ हल्का करेगा। कारोबार या नौकरी में इस हफ्ते दबाव ज़्यादा हो सकता है। किसी सीनियर या कोलीग के साथ इख्तलाफ या गलतफहमी का इम्कान है। याद रखें, बातचीत के ज़रिए हर मसला हल हो सकता है। जुमेरात या जुम्मे को कोई अच्छी खबर या नई जिम्मेदारी मिलने की उम्मीद है जो आपके लिए तरक्की की राह खोल सकती है। माली हालात में इस हफ्ते उतार चढ़ाव रह सकता है। कोई खर्चा अचानक सामने आ सकता है। बेहतर है कि बजट संभाल कर रखें और गैर ज़रूरी चीज़ों से परहेज़ करें। मोहब्बत के मैदान में तल्लुकात गहरे तो होंगे, मगर कहीं न कहीं शक या बेएतमादी का साया आ सकता है। अगर कोई बात दिल में है तो उसे नरमी से कह दें। खामोशी रिश्तों में दूरियां पैदा करती है। सेहत की बात करें तो नींद की कमी, ज़हनी दबाव या पेट से मुतल्लिक मसला हो सकता है। वक्त पर खाना खाएं, सादा खुराक लें और मुराकबा या दुआ में वक्त गुजारें ताकि दिल और दिमाग को सुकून मिले। बुर्जे कौस सेजिटेरियस, ये हफ्ता आपके लिए ज़िंदगी के कई मैदानों में हरकत, तब्दीली और नया जोश लेकर आ रहा है। सितारे आपको साफ दिली और मुस्बत सोच के बदले अच्छा सिला दे सकते हैं। बस थोड़ा सब्र और समझदारी की ज़रूरत है। हफ्ते की शुरुआत में मसरूफियत हो सकती है। काम का दबाव, जिम्मेदारियां या किसी मीटिंग की तैयारी आपको पूरी तरह से मसरूफ़ रख सकती है, मगर परेशान ना हो। आपकी कुदरती सलाहियत और जज्बा आपको कामयाबी तक ले जाएगा। जुमेरात या जुम्मे को कोई खुशखबरी मिलने का इम्कान है, ख़ास तौर पर अगर आप बैरून मुल्क काम, तालीम या वीज़ा से मुतल्लिक किसी मामले में लगे हुए हैं। कारोबार करने वालों के लिए ये हफ्ता थोड़ा मिला जुला रहेगा।
فائدے کی گنجائش ہے، لیکن غلط فیصلوں سے نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ نئے معاہدے پر سائن کرنے سے پہلے اچھی طرح جانچ پڑتال ضرور کریں۔ ملازمت پیشہ افراد کے لیے ترقی یا اضافی ذمہ داری کا امکان ہے، خود کو تیار رکھیں۔ محبت کے معاملے میں دل کی بات زبان پر آ سکتی ہے یا کوئی پرانا رشتہ دوبارہ آپ کی زندگی میں آ سکتا ہے، لیکن خیال رہے کوئی بات جلد بازی میں نہ کہیں ورنہ غلط فہمی ہو سکتی ہے۔ مالی طور پر ہفتہ ٹھیک ہے، مگر فضول خرچی سے پرہیز کریں، خاص طور پر ویکنڈ پر خریداری کے دوران محتاط رہیں۔ اگر کوئی قرض دینا یا لینا ہے تو پوری وضاحت سے بات کریں۔ صحت کی بات کریں تو تھکن، نیند کی کمی یا جسم میں درد محسوس ہو سکتا ہے۔ صبح کی چہل قدمی، ہلکی ورزش یا دعا میں وقت گزارنا آپ کے لیے مفید ہوگا۔ برج جدی کیپریکارن، یہ ہفتہ آپ کے لیے کئی اعتبار سے مصروف اور تھوڑا جذباتی بھی رہ سکتا ہے، مگر یاد رکھیں آپ کی مستقل مزاجی اور سمجھداری آپ کو ہر چیلنج سے نکال سکتی ہے۔ ہفتے کی شروعات کام کی بھرپور مار اور ذمہ داریوں سے ہو سکتی ہے۔ آپ کو محسوس ہو سکتا ہے کہ لوگ آپ سے حد سے زیادہ توقعات رکھتے ہیں، مگر پریشان نہ ہوں، آپ ان سب پر پورا اتر سکتے ہیں۔ بس خود پر یقین رکھیں اور قدم بڑھائیں۔ نوکری پیشہ افراد کے لیے یہ ہفتہ اہم ہو سکتا ہے۔ دفتر میں کسی نئے پروجیکٹ یا پروموشن کی بات ہو سکتی ہے، خاص طور پر اگر آپ پچھلے دنوں میں اپنی صلاحیت ثابت کر چکے ہیں۔ کاروباری افراد کے لیے بھی حالات سازگار ہیں، مگر کوئی بڑا فیصلہ لینے سے پہلے مشورہ ضرور لیں۔ مالی معاملات میں ہفتے کا درمیانی حصہ بہتر رہے گا۔ آمدنی میں بہتری یا کسی رکے ہوئے پیسے کے واپس ملنے کی امید ہے، لیکن ہفتے کے آخر میں اخراجات بڑھ سکتے ہیں، اس لیے بجٹ کا خیال رکھیں۔ رشتوں کے معاملے میں یہ ہفتہ تھوڑا حساس ہو سکتا ہے۔ کسی اپنے سے کوئی تلخی یا پرانی بات دوبارہ سامنے آ سکتی ہے۔ کوشش کریں کہ بات چیت سے مسئلہ حل کریں، خاموشی یا انا سے دور رہیں۔ شادی شدہ افراد کے لیے شریک حیات کی طرف سے جذباتی تعاون ملنے کا امکان ہے۔ صحت کے لحاظ سے تھوڑی تھکاوٹ یا کمر درد محسوس ہو سکتا ہے۔ نیند پوری کریں اور جسمانی آرام کو نظر انداز نہ کریں۔ روحانی طور پر قرآن کی تلاوت یا تنہائی میں ذکر آپ کو سکون دے گا۔ برج دلو ایکویریس، یہ ہفتہ آپ کی شخصیت کو مزید نکھارنے اور زندگی میں کچھ نیا کرنے کا پیغام دے رہا ہے۔ ستاروں کی چال آپ کو حوصلہ دے رہی ہے کہ آپ اپنی روٹین سے ہٹ کر کوئی بڑا قدم اٹھائیں، لیکن سمجھداری کے ساتھ۔ ہفتے کی ابتدا کچھ الجھنوں سے ہو سکتی ہے، خاص طور پر کام کے حوالے سے۔ آپ کے ذہن میں کئی خیالات ہوں گے، لیکن ان کو عملی جامہ پہنانے میں تھوڑی رکاوٹ آ سکتی ہے۔ فکر نہ کریں، ہفتے کے دوسرے حصے میں چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ جو لوگ تخلیقی کام یا سوشل میڈیا سے جڑے ہیں، ان کے لیے اچھے مواقع بن سکتے ہیں۔ مالی لحاظ سے یہ ہفتہ متوازن رہے گا، نہ زیادہ آمدن اور نہ زیادہ خرچ ہوگا، لیکن کوئی پرانا ادھار یا قرض واپس ملنے کی امید ہے۔ اگر آپ کوئی نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو ہفتے کا آخری حصہ مناسب ہوگا، لیکن جلد بازی نہ کریں۔ رشتوں میں بہتری کا امکان ہے، پرانے دوستوں سے رابطہ بحال ہو سکتا ہے، یا کوئی عزیز جس سے دوری تھی دوبارہ قریب آ سکتا ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے زندگی میں تھوڑی سی نرمی اور محبت کا دور آنے والا ہے۔ بس آپ کو خود بھی نرم لہجے اور برداشت کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ محبت کرنے والوں کے لیے یہ ہفتہ کچھ جذباتی ثابت ہو سکتا ہے۔ کسی بات کو لے کر دل میں الجھن یا شک پیدا ہو سکتا ہے۔ بہتر ہے ہر بات صاف دل سے کریں، دل میں کچھ نہ رکھیں۔ صحت کے لحاظ سے تھوڑی سی سستی محسوس ہو سکتی ہے، خاص طور پر نیند پوری نہ ہونے سے۔ پانی کا استعمال زیادہ کریں اور وقت پر کھانا کھائیں۔ برج حوت پائسز، یہ ہفتہ آپ کے دل اور دماغ دونوں پر اثر ڈالنے والا ہے۔ ستارے کہہ رہے ہیں کہ اس ہفتے آپ کو اپنے جذبات، فیصلوں اور لوگوں پر بھروسہ کرنا ہوگا، لیکن ایک حد تک، کیونکہ ہر کوئی آپ کی نرمی اور احساسات کو نہیں سمجھتا۔
ہفتے کی شروعات تھوڑی جذباتی ہو سکتی ہے، دل چاہے گا کہ سب کچھ فوراً ٹھیک ہو جائے، لیکن حقیقت میں تھوڑا وقت لگے گا۔ اگر آپ تخلیقی کاموں یا روحانی چیزوں سے جڑے ہیں تو یہ وقت آپ کے لیے بہترین ہے۔ آپ کو کوئی ایسا آئیڈیا آ سکتا ہے جو آگے چل کر فائدہ دے گا۔ کام کے معاملے میں تھوڑا دباؤ رہ سکتا ہے، خاص طور پر اگر آپ کسی پروجیکٹ پر کام کر رہے ہیں یا کسی دفتری سیاست کا شکار ہو رہے ہیں۔ خاموش رہ کر اور عقل سے کام لے کر آپ ان مسائل سے بچ سکتے ہیں۔ اگر آپ جاب تلاش کر رہے ہیں تو ہفتے کے آخر میں کچھ اچھی خبریں مل سکتی ہیں۔ مالی حالات ٹھیک رہیں گے، مگر جذباتی فیصلوں کی وجہ سے پیسے خرچ ہونے کا امکان ہے۔ اگر کوئی بڑی خریداری کا سوچ رہے ہیں تو ہفتے کے درمیان میں سوچ سمجھ کر قدم اٹھائیں۔ رشتوں میں کچھ پرانی باتیں دوبارہ ابھرتی محسوس ہوں گی۔ آپ کا دل چاہے گا کہ ہر چیز صاف ہو جائے، لیکن یاد رکھیں ہر وقت ہر بات کا جواب لینا ضروری نہیں ہوتا۔ کبھی کبھار وقت خاموشی سے بھی بہت کچھ ٹھیک کر دیتا ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے بھی یہ ہفتہ ملا جلا رہے گا۔ تھوڑی توجہ اور وقت دینا رشتے کو مضبوط بنا سکتا ہے۔ محبت کرنے والوں کے لیے یہ ہفتہ کچھ جذباتی اور حساس ہے۔ اگر آپ کسی سے ناراض ہیں تو بہتر ہے کہ بات چیت سے مسئلہ حل کریں۔ بغیر وضاحت کے دوری اختیار کرنا آپ دونوں کے بیچ فاصلے بڑھا سکتا ہے۔ صحت کے لحاظ سے یہ ہفتہ مناسب ہے، لیکن نیند کا خیال رکھیں۔ کچھ افراد کو سر درد یا تھکن کا سامنا ہو سکتا ہے۔ چہل قدمی کریں، فطرت کے قریب جائیں اور خود کو وقت دیں۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔